अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खता आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, आज वीडियो करना बहुत मुश्किल है, बात करना बहुत मुश्किल है। आज हर शख्स सोगवार है, हर शख्स आज परेशान है। सना यूसुफ एक चित्राली इंतहाई खूबसूरत बच्ची, मासूम बच्ची, 16-17 साल उसकी उम्र है, इंतहाई खूबसूरत टिकटॉकर, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, मैसिव मैसिव उसकी फॉलोइंग है। सोशल मीडिया पर आकर हंसती है, शुगर लगाती है, ठट्ठे लगाती है, जोक्स क्रैक करती है। इधर गई रोटी छोटी खाने, वहां की वीडियोस लगा दी, उधर गई चाय शाय पीने दोस्तों के साथ, उधर की वीडियो लगा ली और उसे कत्ल कर दिया गया। उसे इस्लामाबाद के सेंटर में मार दिया गया। अभी आईजी इस्लामाबाद ने जनाब प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। मुलजिम मैट्रिक पास है, आला कत्ल और सना यूसुफ का मोबाइल फोन बरामद कर लिया है। सना यूसुफ को 2 जून को शाम 5 बजे मुलजिम ने घर के अंदर घुसकर 5 गोलियां मारी हैं। पुलिस ने कत्ल केस की तफ्तीश के लिए 7 टीमें बनाई हैं। आईजी साहब खुद आए, उन्होंने ऐसे करके उन्होंने कहा तफ्तीश के लिए 113 कैमरों की फुटेजेस हासिल की गई और ये सारी कहानी पूरी जारी। 300 से ज्यादा कॉल्स का तज्जिया किया गया। ये टीवी के ऊपर चल रहा, आईजी बता रहा है, बंदा भी पकड़ा जाएगा, वो भी मासूम बच्चा है जिसने ये कत्ल किया है। ये बहुत अलार्मिंग चीज है, ये बहुत ही ज्यादा खौफनाक चीज है। मासूम बच्चियों को मारा जा रहा है। भाई कोई टिकटॉक के ऊपर है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से दुनिया आती है, बातचीत करती है, अपनी सोच रखती है। किसी के पास कोई पॉलिटिकल सोच नहीं है, कोई मजहबी सोच नहीं है, वो अपने तरीके से अपने जज्बात की तर्जुमानी करता है, अपने तरीके से लोगों तक पहुंचना चाह रहा होता है, अपने तरीके का कंटेंट तख्लीक करता है, जिसका हक उसे आइन, कॉन्स्टिट्यूशन, रियासत, मुल्क, दुनिया का कानून, मुआशरे का कानून, हर चीज इजाजत देती है। लेकिन उसके बाद फिर मार दिया जाता है। इस मुआशरे के अंदर जेलसी, 2 नंबरी, घुटन, ये इस कदर सरायत कर गई है कि हम सब कातिल बन गए। देखिए, मेरा मसला ये नहीं है कि वजह क्या बनी, मेरा मसला यह है कि ये मुआशरा हथियार क्यों उठा रहा है, ये मसला मुआशरा गन क्यों उठा रहा है, ये मुआशरा मारने को क्यों दौड़ रहा है, ये मुआशरा खाने को क्यों दौड़ रहा है। आपने लोगों की जाने क्यों लेनी है? आप इख्तिलाफ करें, आप उसके कंटेंट से इख्तिलाफ करें, आपको कोई और मसाइल है, ठीक है, आप अपने जज्बात का किसी ना किसी तौर पर इजहार करें, लेकिन आप गन क्यों उठा रहे हैं? ये गन कौन हाथों में दे रहा है? ये हथियार कौन हाथों में दे रहा है? ये पिस्टल किसने हाथों में दिया? ये सोच कैसे आई है कि जाओ और तुम मार दो उस बच्ची के घर में घुसकर, उसके घर के अंदर जाकर मार दो, उसके घर के अंदर जाकर मार दो? ये हो क्यों रहा है? ये कौन करवा रहा है? यकीन माने ये एक सोच है जो परवान चढ़ रही है। मैं कुछ कमेंट्स आपके सामने रखूंगा, अब बाकी सारी चीजें छोड़ दें, सारी कहानी को छोड़ देते हैं थोड़ी देर के लिए। अच्छा, इसके ऊपर ना बहुत सारी डिटेल्स आ रही है। कोई कह रहा है टिकटॉक पर आना गलत है, कोई कहता है अच्छा एंज हो जाना सी, एंज हो जाना सी, और जी एंज करना सी, ऊंज करना सी, और जी रवायात, जी अखलाकियात, तो जी ये हो गया। पूरे कपड़े पहनती थी, कोई गैर अखलाकी चीज नहीं थी, कोई गैर अखलाकी गुफ्तगू नहीं थी, कोई गैर अखलाकी बातचीत नहीं कर रही थी। एक मासूम, इंतहाई प्यारी, इंतहाई खूबसूरत बच्ची थी और उसे लोग देखते भी उसकी खूबसूरती की वजह से थे, उसके अखलाक की वजह से। वो शुगर लगा रही थी और शुगर भी उस बेचारी को नहीं लगाना आता था ठीक से, शुगर भी उसे ठीक से लगाना नहीं आता था, लेकिन उसे भून दिया गया, उसे मार दिया गया। अब मैं सिर्फ कमेंट्स आपके सामने नाज़रीन रखना चाह रहा हूं, आप बराए मेहरबानी खुद फैसला करें। मारने वाला तो चले, वो तो पकड़ा जाएगा और वो तो जिंदा है, लेकिन उसके भी कुछ जो एज है वो बड़ी हैरान को। अच्छा, नीचे कमेंट सुने। ये मोहम्मद नासिर साहब लिखते हैं, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, जिसने भी कत्ल किया है अल्लाह पाक उसको जज़ाए खैर दे, अल्लाह पाक जज़ा। कातिल के बारे में कह रहे हैं। अच्छा, फिर एक और कमेंट कर रहे हैं, जिशान खान इनका नाम है। पेशावर में आज 2 टिकटॉकर्स कत्ल हुए हैं, सफाई शुरू हो गई है। ये वाकईतन सोशल मीडिया अकाउंट्स, एक्टिव सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, पाकिस्तान के अंदर से ऑपरेट कर रहे हैं, ये कमेंट कर रहे हैं। इनायतुर रहमान साहब लिखते हैं, माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह, बाकियों को भी मार दो। फिर इफ्तिखार नियाज़ी नामी एक अकाउंट लिखता है, एक्सीलेंट, आगे उन्होंने हार्ट भेजा हुआ है, शुक्र है कुछ लोगों में गैरत जागने लगी है। अच्छा, फिर ये कोई मोहम्मद मेहरान खान है, ये लिखते हैं अल्लाह ताला जहन्नुम में आला मुकाम अता फरमाए, जहन्नुम में। उसके बाद हैदर अली नामी एक अकाउंट है, इनकी ओरिजिनल तस्वीरें लगी हुई हैं। ये यार दिल खुश हो गया कसम से, आज मैं नाचूंगा गाने लगाकर। अच्छा, फिर अबू अब्दुल्ला ये लिख रहा है, माशाअल्लाह जबरदस्त काम किया है, फांसी रोकना हर मुसलमान पर फर्ज है। फिर मजीद जो अकाउंट्स हैं नाज़रीन, वो इसी तरह की खौफनाक किस्म की गुफ्तगू, खौफनाक किस्म की बातचीत कर रहे हैं और इसी तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं कि ठीक है आप मार दें, उड़ा दें। अब जो मेजोरिटी ऑफ जो अकाउंट्स हैं जो बातचीत कर रहे हैं और जो मारने की बातचीत कर रहे हैं, वो मेल अकाउंट्स हैं। वहां पर लड़कों की तस्वीरें लगी हुई हैं और ये कहीं बाहर से नहीं है, ये कोई इंडिया से नहीं है, ये कोई यहूदी लॉबी नहीं है या कोई रॉ के प्लांटेड लोग नहीं है, ये हमारे मुआशरे के अंदर से लोग हैं। इनके खिलाफ कार्रवाई करना, मेरे ख्याल में ये जो कातिल है ये तो पकड़ा जाएगा, लेकिन ये जो आईजी साहब कह रहे हैं, ये भी चल रहा है कि 2 जून की शाम पता नहीं हमने 7 टीमें बनाई, तो 7 टीमें, जी 7 टीमें बनाई, तो 7 टीमें, आप ये पकड़ा जाएगा, ये खुद बच्चा है, ये खुद बच्चा है, ये पकड़ा जाएगा। ये जो अकाउंट से जो ट्वीट्स कर रहे हैं, इनके जड़ों तक पहुंचे, इनके घरों तक पहुंचे, इनको ट्रेस आउट करें, इनको बिलों से निकालें। ये वो ज़हनियत है जो कि कातिल है इस मुआशरे की। ये वो लोग हैं जो इस मुआशरे के अंदर एक मुकालमा नहीं परवान चढ़ने दे रहे, बहस नहीं होने दे रहे, गुफ्तगू नहीं होने दे रहे। ये बुलीज हैं, ये इस मुआशरे का नासूर है,
اصل پولیس یہ ہیں. آپ کو یاد ہوگا وہ ایک مولوی تو نہیں ہے, وہ داڑھی شاڑھی رکھ کے ٹھگ سا آ جاتا تھا, وہ کہتا ہے اے نچدی پئیے, میں اسے سنتا نہیں ہوں لیکن وہ اس نے بچیوں کے اوپر کہا تھا کہ انہیں اسکول نہ بھیجے اتھے نچدی پئیے, اور وہ پھر کہتا تھا کہ جو بچیوں کو اسکول بھیجتا وہ دلہ ہے, بھیجنے والا بھی دلہ ہے, استادوں کو بھی دلہ کہتا تھا. اور اس کے گانے اور اس کے وہ جو کچھ بناتا تھا وہ اس معاشرے میں چلنے دیا گیا, اس معاشرے میں پنپنے دیا گیا. وہ ایک نفرت اگنائٹ کر رہا تھا پاکستان کے اندر, ایک ایسے معاشرے کے خلاف جو اب آواز اٹھا رہا ہے, جو بول رہا ہے, اپنا کنٹینٹ کریٹ کر رہا ہے, تخلیق کر رہا ہے, جن کے چہرے کی پہچان ہے, جنہیں لوگ فالو کرتے ہیں, جن کا کہیں نہ کہیں پر نام اور شکل سے لوگ انہیں پہچانتے ہیں. اس معاشرے میں ایک قبرستان سی خاموشی آپ کو پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اب یہ جن اکاؤنٹس نے ٹویٹ کیے ہیں ناظرین, اس طرح کے کمنٹس کیا, ہم کوشش کریں گے سب کو ٹویٹ کریں, لگاتار ٹویٹ کریں, شیئر کریں, اور اداروں کا, پاکستان کی خفیہ ایجنسیوں کا, ایف آئی اے کا, ان سب کا یہ کام ہے, ٹریس کریں, ان کے گھروں تک پہنچے, انہیں وہاں سے گھسیٹیں, بلوں سے نکالیں, اور واقعتاً انہیں کسی دماغی اسپتال میں, نفسیاتی اسپتال کے اندر لے کر جائیں, وہاں پر انہیں روٹی کھلائیں, ٹھنڈا پانی پلائیں, انہیں لڑکیوں کے ساتھ کو بات چیت کرنے دیں, انہیں اس سیگمنٹ آف سوسائٹی کے ساتھ بیٹھ کر ڈیبیٹ, ڈسکشن, مکالمہ کرنے دیں. یہ لڑکی سمجھ کر یہ صرف وہ شلوار اور دوپٹے سے انہوں نے نہیں بائرنا, انہوں نے مروا دینا ہے لوگوں کو. یہ قاتل ہیں, یہ ہمارے بیچ میں بیٹھے ہوئے یہ قاتل ہیں. انہیں ٹریس کریں, ان کا علاج کروائیں, انہیں بجلی کے کرنٹ لگوائیں, اور واقعتاً انہیں خواتین کے ساتھ کو روٹی کھانے دے, کو چائے پینے دے, کو بیٹھنے دے, کو سمجھنے دے کہ بھائی وہ زندہ انسان ہے, سانس لیتا ہے, سوچتا ہے, بولتا ہے, صرف وہیں تک نہیں ہے زندگی, اس سے بھی کچھ آگے ہوتا ہے. اٹس ویری ٹیریبل. یہ مجھے بہت دکھ ہے اس چیز کا, اور بہت افسوس ہے, اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہاں سے شروع کریں. لیکن یہ ہوتا تب ہے. میں آپ کو ایک اور خبر سنا دیتا ہوں, خبر نہیں بلکہ یہ آپ پہلے ویڈیو سن لیں, یہ سنیں. یہ ایک ماں بہن کر رہی ہے, میں دوبارہ سے دکھاتا ہوں. یہ ماں بہن کر رہی ہے, عدالت کے دروازے پر بہن کر رہی ہے, عدالت کے سامنے, عدالت کی سیڑھیوں پر یہ ماں بہن کر رہی ہے کہ عدالت مجھے انصاف نہیں دے رہی, عدالت مجھے ریلیف نہیں دے رہی. اسے بھی چھوڑیں, یعنی ہمارے معاشرے کے اندر جو چیز پنپ رہی. اب یہ اس حرام خور کو دیکھیں, ہم یہ جو بندہ ہے اس کے بارے میں اب جو خبر آئی ہے کھل کر سامنے, کہ یہ جو سلمان فاروقی بندہ ہے, جس نے ایک شخص کو گاڑی سے اتار کر صرف اس لیے کہ اس کی مرسیڈیز جا رہی تھی اور اس کا بائک ٹکرا گیا ہلکا سا, اور اس کے ساتھ خواتین بیٹھی ہوئی تھی, اس نے اپنی گاڑی میں لے کر اسے تھپڑ منہ پر مارے, اور اس کی بہنیں اس کا پاؤں پکڑتی رہی ہیں. جب یہ تھانے کے اندر پہنچا, پروٹوکول دیا گیا, لیکن جو وکلا ہیں انہوں نے جو ترا دیا اسے, یہ محسوس کریں, اب شاید بھی باہر ہے, اب جا کر اسے احساس ہوا ہے کہ نہیں, یہ معاشرہ کھڑا ہو رہا ہے, یہ وہ درندہ ہے جس کے ساتھ آج عدالت میں جب یہ گیا تو وکلا نے کہا مارو اسے, پٹکار مارو, اور یہ وہاں سے بھاگا ہے, یہ وہاں سے سیڑھیوں سے بھاگا ہے. یہ وہ اشرافیہ کا بدبودار کالا چہرہ ہے اس معاشرے کے اندر جو ظلم کرتا ہے. یہ دیکھیں بھاگ رہا ہے, یہ بھاگ رہا ہے, اور یہ ظالم ہے, یہ درندہ ہے جو بھاگ رہا ہے. آج لوگوں نے اسے وہاں پر وکلا نے ٹھیک ٹھاک ترا دیا, مارنا ٹھیک نہیں ہے, اس کے ساتھ بھی مار کٹائی والا سین نہیں ہونا چاہیے تھا. میں نے خود وکلا سے پوچھا, انہوں نے کہا مارنا نہیں تھا, ہم نے صرف اسے پیچھے سے آوازیں لگائی ہیں, ترا دیا ہے تاکہ اسے پتہ چلے کہ اگر قانون سے یہ بچ جائے گا, چونکہ قانون کے اندر پولیس اسے فیسیلیٹیٹ کرے گی, مجسٹریٹ اسے فیسیلیٹیٹ کرے گا, جج اسے فیسیلیٹیٹ کریں گے, اور نہ سے فیسیلیٹیٹ کریں گے بلکہ پروٹوکول دیں گے. اب پروٹوکول دے کر اسے باہر لے کر آئیں گے. یہ ہمارے معاشرے کے اندر ہو رہا ہے, اور جب جس معاشرے میں انصاف نہ ہو, جس معاشرے میں ووٹ کی ویلیو نہ ہو, جس معاشرے میں ڈیبیٹ, ڈسکشن یا مکالمہ نہ ہو سکے, بحث نہ ہو سکے, اب بات کرتے ہوئے آپ کو ڈر لگے, آپ کو خوف آئے, وہ معاشرے نہیں پنپتے. میں خود آپ کے سامنے بندہ موجود ہوں, میں 30 دن پورے مہینے میں 30 دن ناک رگڑتا ہوں, اپنی روزی پوری کرتا ہوں, اپنی روٹی پوری کرتا ہوں, اور ایم فل میں نے اسی چیز کے اندر کیا ہوا ہے. آج بھی میرے اوپر ایف آئی اے نے کیس کیا ہوا کہ میں ریاست دشمن ہوں یا ریاست مخالف ہوں. اندازہ لگا لیں, کل احمد فرحاد صاحب سے میری بات چیت ہو رہی تھی, ہم نے ان کا انٹرویو کیا. احمد فرحاد یہ کہتا ہے کہ مجھے اٹھا کر غائب کر دیا گیا, لیکن آج بھی میں یہ کہتا ہوں کہ میرے اندر سکت ہی نہیں, ضرورت نہیں ہے کہ میں ہتھیار اٹھا سکوں یا پھر میں کوئی اس طرح کی حرکت یا بات چیت کر سکوں. تو عام معاشرے کے عام لوگوں کے اندر جب آپ اس قدر ظلم کریں گے, زیادتی کریں گے, انصاف نہیں دیں گے, اس کے بعد جو عدم برداشت کا جو بھیانک ترین چہرہ نکل کر سامنے آتا ہے وہ اس طرح کا آتا ہے کہ لوگ خود ہتھیار اٹھا رہے ہیں. اب ناظرین, جو بچہ سامنے آ رہا ہے جس نے اس لڑکی کو مارا ہے, اس کی جو سی سی ٹی وی ویڈیو ہے میں آپ کو نہیں دکھاؤں گا, چونکہ وہ اگین بہت چھوٹا ہے, بہت چھوٹا بچہ بظاہر نظر آ رہا ہے, اور کس طرح سے اس کی سوچ آئی, جان لینا کیوں اتنا سمپل اور سادہ بن گیا ہے. یہ ایک اور ویڈیو دیکھ لیں, آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس معاشرے میں ہو کیا رہا ہے. یہ ایک پورے بچوں کی لائن ہے, اور یہ پوری لائن دیکھیں آپ, یہ ایک لمبی تعداد ہے. اور یہ خبر یہ ہے بنیادی طور پر کہ صادق آباد پنجاب میں 25 بچوں کو گردوں میں پتھری کے آپریشن کہہ کر ان کے گردے نکال کر بیچ دیے گئے. 25
بچوں کو کے گردے نکال کر. تو اوور آل جو ہمارا سوشل فیبرک ہے, ہمارا جو مورل کولیپس ہے وہ ہو چکا ہے. ہم مورلی ڈی جنریٹ کر گئے ہیں, ہم سوشلی برباد ہو گئے ہیں, ہماری ذہنیت تباہی کر گئی ہے, ہم مینٹلی سک ہو چکے ہیں, ہم پاگل ہیں, ہم پاگلوں کی طرح بہیو کر رہے ہیں. یہ زندہ رہنے والوں کا معاشرہ نہیں ہے. یہاں پر واقعتاً موت رقص کرتی ہے, اور ابھی میں دیکھ رہا ہوں کہ حکومت کے کچھ وزراء بھی آ رہے ہیں, پریس کانفرنسز کر رہے ہیں, اس بچی کے اوپر بات چیت کر رہے ہیں. بٹ جو اشرافیہ کا جو کنٹرول ہے اس ملک کے اندر, جو رول آف لا نہیں ہے, انصاف نہیں ہے, وہ اصل میں لوگوں کی زندگیاں لے گا, اور یہ عدم برداشت مزید بڑھے گی. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.